تھانہ فیکٹری ایریا کے علاقے سگیاں واٹر لینڈ پارک میں نہاتے ہوئے ایک خاتون سمیت دو بچیاں کرنٹ لگنے سے جان بحق۔ افسوسناک واقعہ واٹر لینڈ فیملی پارک پانی میں نہاتے ہوئے پیش آیا۔ کرنٹ لگنے کی وجہ سے ایک خاتون سمیت دو بچیاں جان بحق ہو گئے۔ واٹر لینڈ انتظامیہ کی مبینہ غفلت سے بجلی کی تار شارٹ سرکٹ ہونے سے پانی میں جا گری اور ہستی کھیلتی بچیاں موت کی آغوش میں چلی گئی۔ پولیس نے لاشوں کو تحویل میں لے کر کاروائی شروع کر دی اور پارک انتظامیہ موقع سے فرار ہو گئی۔ چلایا بچے جنہیں جنہیں کرنٹ پہ دم اسے والے دم میری پنیوی سے میں ایسے لے کے بجیا ایک اور اسی میں دن گئی ہوں میری پنیوی بھی دم دے گئی بچی نو واجوا سٹا لے گیا اور نے رستے چ دم دے دتا سی 11 سال دی سی جڑی میری پنیوی سی یتیم بچی سی وہ سر تے نہیں سی جاوی نہ تو نہ چاچا نہ کوئی دادا نہ کوئی بابا کلے کلے میری بہن رنڈی سی اللہ دی غفلت ہویا انہاں نوں خدا نہ کرے کرے گا اللہ اللہ نہ بیڑا کرے کرے شاوج کرنٹ سی کیوں چلایا نہ چلاندے انہاں نے سی پتہ۔ کیمرہ مین فیاض سروے کے ساتھ وسیم اسلم، راز نیوز، شیخوپورہ۔